अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वसीम राजा फ्रॉम ओपोलस बिल्डर्स बैरिया टाउन कराची। आज जो मेरा टॉपिक है वो विला कंस्ट्रक्शन, स्पेशली जो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन के काम हो रहे हैं, जो विलाज जिसके अंदर हमें 125 स्क्वायर यार्ड, 250 स्क्वायर यार्ड, 500 स्क्वायर यार्ड और इसी तरह 1000, 2000 स्क्वायर यार्ड के विलाज, और फिर प्लस इसके बाद फिर हमारी कमर्शियल बिल्डिंग्स आ जाती हैं या फिर फार्म हाउसेस की कंस्ट्रक्शन आ जाती है। कंस्ट्रक्शन जो है हमारे, अगर हम पाकिस्तान की या ख़ास करके अगर हम कराची सिटी की या इवन के बैरिया की बात भी करते हैं या दीगर जो सराउंडिंग एरियाज़ हैं, तो हमारे यहाँ एक बड़ा नेगेटिव एलिमेंट इसके अंदर देखा जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के बहुत सारे जो है नेगेटिव एक्सपीरियंसेस हमें देखने को यहाँ मिलते हैं। यहाँ पे भी इवन के हम लोग भी बहुत सारी चीज़ें अभी फेस कर रहे हैं, लेकिन जो एक मेजर जनरल जो कंसेप्ट यहाँ पे देखा जाता है, जो ठेकेदारी निज़ाम के अंदर या दीगर जो यहाँ पे लोग काम कर रहे होते हैं, तो उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज़ ऐसे हैं, जेन्युइन इशू हैं फ्रॉम बोथ हैंड्स, जिसके अंदर किसी एक को अगर हम ब्लेम करें तो देयर वुड बी नॉट अ फेयर थिंग टू से, लेकिन दोनों एंड से देखा जाए तो कंट्रैक्टर हो या ठेकेदार हो या क्लाइंट्स हों, तो दोनों एंड पे इस चीज़ के ऊपर सेटिस्फेक्शन जो है वो नहीं मिलती है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कि जो कंस्ट्रक्शन का कोई भी काम है, चाहे आप छोटा प्रोजेक्ट हो या बड़े से बड़ा प्रोजेक्ट हो, तो ये काम ही ऐसा है कि इसके अंदर मल्टीपल ऑफ जॉब्स हैं, और जब मल्टीपल ऑफ जॉब्स हो रही हैं उसके अंदर बहुत सारे हाथ होते हैं, बहुत सारे लोग जो है काम कर रहे होते हैं, बहुत सारे माइंड उसके अंदर काम कर रहे होते हैं। तो फॉर दैट रीज़न इसके अंदर 100% सेटिस्फेक्शन तो नॉट वे पॉसिबल व्हाट्सएवर। कोई भी बंदा अगर कहे कि 100% कोई बंदा इसको परफेक्शन के साथ कर सकता है, तो एक ह्यूमन एरर की गुंजाइश हमेशा इस काम के अंदर रहती ही रहती है। लेकिन जो मेजर जो इशू जो बनता है या जो मेजर कंसर्न है जो क्लाइंट्स के तरफ से, स्पेशली ख़ास करके अगर हम बैरिया टाउन कराची की बात करते हैं, तो पिछले 2 साल के टेन्योर के अंदर ये जो इन्फ्लेशन का एक बहुत बड़ा जंप आया कंस्ट्रक्शन की कास्ट के अंदर, उसकी वजह से जो कंस्ट्रक्शन के कॉन्ट्रैक्ट विद मटेरियल्स जिन लोगों ने करे, उसमें हम भी शामिल हैं, तो उसमें हमें बहुत सारी डिफ़िकल्टीज देखने को मिली, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग ऑब्वियसली कि एक जेन्युइन इशू है। मटेरियल अगर की कॉस्ट अगर बढ़ती है तो उसमें किसी कॉन्ट्रैक्टर का तो कोई फॉल्ट नहीं होता, ना ही कि ये किसी क्लाइंट का फॉल्ट है, लेकिन जिस माहौल के अंदर, जिस मुल्क के अंदर, जिस इन्वायरमेंट के अंदर हम रहते हैं, हमें उसके अकॉर्डिंगली सारी चीज़ों को देख के फेस करके चलना पड़ता है। फ़र्क जो चीज़ करती है वो ये करती है कि कुछ लोग इसको माल गनीमत समझ के, इसको मौका गनीमत समझ के जो है स्क्वीज़ आउट करने की कोशिश करते हैं, यानी कि अनफेयर किस्म के बजट्स जो हैं वो इंक्रीज़ कर दिए जाते हैं। उसके अंदर फिर जो पिछले 2 साल के अंदर हमें यहाँ पे जो विला कंस्ट्रक्शन है स्पेशली, इसके अंदर हमें ये चीज़ ऑब्ज़र्व करने को भी मिली कि बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर्स थे जो वो काम छोड़ गए, क्योंकि ऑब्वियसली के बजट के अंदर चीज़ें मैनेज नहीं हो रही थी। बहुत सारे लोग यहाँ से काम छोड़ के इवन के चले भी गए। काम जो बहुत सारे जो क्लाइंट्स थे उनका भी ऑब्वियसली जब उन लोगों ने स्टार्ट किया तो उनका एक बजट प्लान था, लेकिन इन्फ्लेशन की वजह से जब वो बजट प्लान उनका एक्सीड कर गया तो उनके लिए भी एक अच्छा खासा बर्डन बन गया। स्पेशली जो 125 स्क्वायर यार्ड या 250 स्क्वायर यार्ड के जो विलास हैं, इन दो साइज़ के अंदर हमें ये चीज़ मेजर देखने को मिली, क्योंकि जो 500 स्क्वायर यार्ड हो गया, 1000 स्क्वायर यार्ड हो गया, 2000 स्क्वायर यार्ड के जो प्लॉट्स हैं, इन लोगों के लिए आप कह लें कि बजट को मैनेज करना बनिस्बत जो छोटे यूनिट्स के जो क्लाइंट्स हैं उनकी बनिस्बत ये लोग थोड़ा आसानी से बजट को इंक्रीज़ भी कर सकते हैं और मैनेज भी कर सकते हैं। हैविंग सेड दैट, जो कोर इशू हमें देखने को मिलता है कि इस सारी जो पिछले 2 साल के अंदर ये सारे जो मामलात मैंने आपसे डिस्कस किए हैं, जो इश्यूज़ जो फेस करने को मिले, जो जेन्युइन ग्राउंड पे जो रियलिटी है वो आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। उसके अंदर जो मेजर कंसर्न जो है वो ये बना कि एक बदएतमादी की फ़िज़ा पैदा हो गई, जिसके अंदर किसी जगह पे क्लाइंट्स भी अपनी जगह पे ठीक नहीं है, किसी जगह पे जो कॉन्ट्रैक्टर हैं वो भी गलत कर रहे हैं। लेकिन कोई भी जो इशू होता है, स्पेशली जब कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करते हैं, विला कंस्ट्रक्शन की ख़ास करके बात करते हैं, तो इसके अंदर पैसे अगर 4 बचाने हैं तो उसका देयर इज़ ओनली वन वे है, उसका कोई और हल नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ इसका सबसे बेहतरीन जो है, आप कम से कम बजट में अगर घर बनाना चाहते हैं तो उसका सबसे बेहतरीन हल ये है
کہ اب جب کام آپ کو سٹارٹ کریں تو اس کو ایز سون ایز پاسبل کمپلیشن کی طرف لے کے جائیں، کیونکہ ٹائم از دا منی. ٹائم کی جتنی کنزپشن ہوگی ایکسپینڈیچر اتنا ایکسیڈ کرے گا، چاہے وہ ایکسپینڈیچر کانٹریکٹر کا ہو یا کہ کلائنٹس کا ہو. لیکن ٹائم جتنا آپ اس میں سے سیو کریں گے، جتنے فاسٹ پیس کے اوپر آپ کام کریں گے، تو اس سے آپ لوگ اپنے لیے بھی، اپنے کانٹریکٹر کے لیے بھی، یا کلائنٹ اپنے لیے بھی 4 پیسے بچا سکتا ہے. جب ڈیلے کام ہوتا ہے تو آبویسلی جو منتھلی ایکسپینڈیچرز ہیں، خاص کر کے جو کانٹریکٹرز کے جو منتھلی ایکسپینڈیچرز ہیں وہ ایز اٹ از رہتے ہیں وہاں پہ موجود. جیسا کہ اگر ہمارا ایک واچ مین کسی ایک یونٹ کے اوپر کام کر رہا ہے تو اس کی سیلری مہینے کے بعد دینی ہی دینی ہے، کام ہو یا نہ ہو. اسی طرح جو دیگر جو ہماری جو کنسٹرکشن کی جو ٹیم ہوتی ہے، جس میں ہمارے سول انجینئرز ہیں یا ہمارے جو سپروائزرز ہوتے ہیں، ان سب کے بجٹ ایز اٹ از ہی چلتے رہتے ہیں. آبویسلی کہ اب ہم اگر کسی 1-2 یونٹ پہ کام روکتے ہیں یا رکتا ہے کام کسی جگہ پہ، تو اس کی وجہ سے ہم اپنی ٹیم کو تو گھر نہیں بٹھا سکتے، ان کو تو ہم نے سروائیو کرنا ہے، اپنے ساتھ لے کے چلنا ہے، کیونکہ یہ لانگ ٹرم چیزیں ہوتی ہیں. جیسا میں نے ذکر کیا کہ بیسٹ وے پاسبل جو ہے کنسٹرکشن کو، آپ ایک اچھے بجٹ کے اندر اگر آپ گھر اپنا مینیج کرنا چاہتے ہیں تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ اپنے کام کو جب شروع کریں، کوئی کنسٹرکشن کا کام، اپنے بجٹ کو پہلے سے مینیج رکھیں. اپنی پیمنٹ جو اسکیجولز آپ کے طے ہوتے ہیں اس کے اکارڈنگ ہی آپ چلیں، اس میں کوئی ڈیریل نہ کریں. کیونکہ جب آپ پیمنٹس یا کوئی بھی چیزوں کو ڈیریل کریں گے، جب ایک سسٹم چل رہا ہے، جب آپ سسٹم کو ڈیریل کریں گے تو آبویسلی اس کے اندر کوئی نہ کوئی خرابی لازمی پیدا ہوگی. یہ سارے نیگیٹو ایلیمنٹس ہمیں یہاں پہ، مجھے پرسنلی میں بات کرتا ہوں تو پچھلے 3 سال سے ہم کنسٹرکشن ولا کی کر رہے ہیں، تو اس کے اندر ہمیں یہ ویریس سٹیجز کے اوپر ویریس کائنڈ آف نیگیٹو ایلیمنٹس جو ہمیں دیکھنے کو ملے، جو جنریٹ ٹائم ٹو ٹائم ہوتے بھی رہے. اس کے اندر کہیں بہت ساری جگہوں پہ شاید ہماری بھی کوئی مسٹیکس تھیں، لیکن اسی طرح دوسرے اینڈ سے بھی وہ کہتے ہیں کہ تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. تو ان چیزوں کا آبویسلی کہ یہ ایک ساری جو بات جو میں آپ سے ڈسکس کر رہا ہوں، اس کی وجہ سے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ایک بد اعتمادی کی فضا بنی ہے. اب اس بد اعتمادی کا کوئی نہ کوئی الٹرنیٹ، کوئی نہ کوئی حل، کوئی نہ کوئی سلوشن، جس کے اندر تاکہ ہمارے لیے بھی کوئی مشکل پیدا نہ ہو، اور جو لوگ اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کی سر پہ چھت بنانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی کوئی ایسی جو ہے ایک تردد والا معاملہ نہ بنے، ایک ٹینشن یا سٹریس والا معاملہ نہ بنے. تو اس کے لیے بہت انشاءاللہ ویری نیئر فیوچر آپ کو ایک اچھی خوشخبری بھی سنائیں گے، جس کے اوپر ورکنگ ہے ان پروسیس. انشاءاللہ تھوڑا سا ٹائم مزید گزرے گا تو آپ کو اس کے بارے میں بھی اپڈیٹ کریں گے. لیکن آبویسلی کہ یہ جتنے بھی نیگیٹو ایلیمنٹس ہیں، جس میں جی کہ بلڈر یا کانٹریکٹر پیسے لے کے بھاگ جاتا ہے، یا بلڈر پیسے لے کے کام نہیں صحیح کرتا، جب اس کو پیسے مل جاتے ہیں تو وہ لے بیک ایٹیٹیوڈ پہ چلا جاتا ہے، یا کلائنٹ کی طرف سے اگر پیمنٹ لیٹ ہوتی ہے تو بلڈر کے لیے بھی کنسرن ریز ہوتا ہے. تو یہ سارے جو نیگیٹو ایلیمنٹس ہیں یہ ہمیشہ تب جنریٹ ہوتے ہیں جب کام کی روٹین ٹوٹتی ہے. کیونکہ جب کام چل رہا ہوتا ہے، کام کا ایک فلو سے کام اگر چل رہا ہے، فار ایگزامپل ابھی ایک ہمارا یونٹ ہے، اس کے اوپر ہم نے تقریباً 8 سے 10 مہینے کے اندر، آپ کہہ لیں کہ 12-15 مہینے کا کام جو ایوریج میں یہاں پہ ہوتا ہے وہ ہم نے کیا. اس کی جو کور وجہ ہے کہ ہمیں جو ہماری ڈیسائیڈڈ چیزیں تھیں، جو ہمارا ایک پلان تھا فرام سٹارٹ ٹو اینڈ، ہم اس کو اکارڈنگلی لے کے چل رہے ہیں. اس کے اندر کوئی چینجز، کوئی الٹرنیٹ کہ یہ توڑ دیں، یہ بنا دیں، یہ ایسے کر دیں، یہ چیزیں اس کے اندر نہیں ہو رہی ہیں. اسی طرح اس کے اندر جو اس کا فائنینشیل فیکٹر ہے، جو اس کا پیمنٹ اسکیجول ہے، اس کے اندر بھی کوئی ڈسٹربنس نہیں ہے. تو یہ ایک ہی حل ہے. اگر آپ نے بیریا میں اپنا گھر کم سے کم بجٹ کے اندر بنانا ہے تو اس کا واحد حل یہی ہے کہ آپ جب گھر کو شروع کریں، بنیاد سے اس کی ایکسیویشن سے لے کے اس کے کمپلیشن تک کام کی پیس کبھی بھی نہیں رکنی چاہیے. اس کے علاوہ انشاءاللہ ہوپ فار دا بیسٹ. ہم بھی خود جو ہے ایک پلاننگ میں ہیں، ایک نیو وے آف کنسٹرکشن جو ہے وہ پلان کیا جا رہا ہے، تاکہ یہ جتنی بھی جو ہرڈلز ہیں اس کے اندر ہم کم سے کم جو ہے لوگوں کو جو ایک پریشانی والا معاملہ بن جاتا ہے کنسٹرکشن کے دوران لوگوں کے لیے، اس کو کم سے کم جتنا بھی ہم اس کو ایلیمنیٹ کر سکیں ہم ضرور کریں. فردر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اسپیشلی اگر آپ کی کوئی کنسٹرکشن کے حوالے سے ولا کنسٹرکشن یا کمرشل یا دیگر کوئی بھی کنسٹرکشن اگر آپ بیریا ٹاؤن میں کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیگر نمبر پہ رابطہ کریں. انشاءاللہ ہم آپ کو اچھے سے اچھی سروسز پرووائڈ کرنے کی کوشش کریں گے. بات ہمیشہ وہی اتھینٹک ہوتی ہے جس کے اندر جنون بات ہو، جو لائی لپے والا بات یا
مسالے والی باتیں وقتی طور تو ہوتی ہیں انیشل سٹیج پہ، لیکن جو جینون بات ہے وہ یہی ہے کہ جب بھی آپ اپنا گھر یہاں پہ بنانے جائیں تو اس کو جتنی جلدی ہو سکے اس کو کمپلیشن کی طرف لے کے جائیں. یہی اب ایک سب سے بہترین حل ہے آپ کے بجٹ کو منیمائز کرنے کا، ایک اچھے بجٹ کے اندر رہ کے ایک اچھا گھر بنانے کا. ہمارا چینل اگین ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.